बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूर इस्लाम मदीना टीवी के नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बंदा नचीज़ अल्लामा मोहम्मद कलीमुल्लाह हैदरी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, बात करते हैं जॉयलैंड फ़िल्म पर, जो कि बदकिस्मती से हमारे मुल्क में उसको रिलीज़ करने की बातें हो रही हैं। वफाक हुकूमत ने सबसे पहले तो इसको पाबंदी लगाने की उन्होंने कहा कि हम इस पर पाबंदी लगाते हैं। बाद में सेंसर बोर्ड बैठा और उसने कुछ वर्ड्स जो हैं वो सेंसर किए और उसके बाद इसको रिलीज़ करने की बात कर दी, कहा कि इसको रिलीज़ करो। नाजरीन, ये जॉयलैंड फ़िल्म है क्या? जॉयलैंड फ़िल्म ये है कि जो ट्रांसजेंडर कानून बना है पाकिस्तान में, ये उसमें मदद देती है। ये फ़िल्म उसकी अक्कासी कर रही है। ये फ़िल्म जो है ये उसको आम कर रही है। इसलिए इसको बनाया गया है कि ताकि ये मुआशरे में फैलाई जाए और मुआशरा जब इस फिल्म को देखे उसके बाद वो ट्रांसजेंडर के ऊपर इसको नॉर्मलाइजेशन जो है वो इसको समझे कि ये काम तो कोई नॉर्मल है, कोई सख्त काम नहीं है कि जिसकी वजह से कोई इशू खड़ा हो। नाजरीन, इसी हम जिन्स परस्ती में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम भी शामिल थी। कुरान पाक में उस कौम का जिक्र भी है कि जब वो कौम हम जिन्स परस्ती के मर्ज़ में मुब्तला हुई तो अल्लाह ताला ने उस कौम के ऊपर 3 अज़ाब नाज़िल किए। नाज़रीन, जब हमारे मुल्क में पे दर पे ऐसे काम होते हैं तो हमें खौफ आना शुरू हो जाता है कि कहीं अल्लाह का अज़ाब ना आ जाए। जब इस तरह के काम होते हैं हमारे मुल्क में तो हमें ये अल्लाह ताला की बारगाह में डर लगता है कि कहीं हम पर वो अज़ाब ना आ जाए जैसे वो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर आया था। नाज़रीन, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम जब हम जिन्स परस्ती के ये कानून में इसमें वो काम में शामिल हुई, उसके बाद अल्लाह ताला ने उसके ऊपर 3 तरह के अज़ाब नाज़िल किए। उस कौम के ऊपर अल्लाह ताला ने पत्थर बरसाए और इतनी ज़ोरदार चीख लगवाई कि उनके दिमाग फट गए, उनके दिल फट गए। और उसके बाद तीसरा जो काम अल्लाह ताला ने किया उनके ऊपर कि उनकी बस्तियों को उठाकर अल्लाह ताला ने ऊपर से जाकर नीचे पटक दिया। लूत अलैहिस्सलाम की कौम को अल्लाह ताला ने इस तरह तबाह किया। और ये भी मैं आपको अर्ज़ करता चलूँ कि लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने इस तरह प्रमोट नहीं किया, इस बेहयाई को इतना सरअंजाम नहीं दिया जितना कि हमारे यहाँ इसके ऊपर ज़ोर दिया जा रहा है और इसको लाने की कोशिश की जा रही है। नाज़रीन, हम अपने बच्चों को क्या दिखाएंगे? हम अपने बच्चों को क्या पैगाम देंगे कि आज जो बच्चा जन्म ले रहा है 20 साल के बाद जब वो इस फिल्म को देखेगा तो वो इससे क्या हासिल करेगा? वो तो यही समझेगा, हम जब उसको कहेंगे कि ये बुरी बात है, इस तरह इसको नहीं देखना आपने, तो वो तो हमें यही कहेगा कि नहीं, ये काम शुरू से आ रहा है, आज से 20 साल पहले का चलता आ रहा है, आप मुझे किस तरह मना कर रहे हैं? नाज़रीन, बाज़ औक़ात हमें शर्म आती है, हम बच्चों को क्या बात करें, हम इन मुस्तक़बिल के नौजवानों को क्या बात करें? हमें बचाव का शर्म आती है। और ये कहते हैं कि आर्ट इज़ आर्ट, लव इज़ लव। और उसके बाद जो इनकी सबसे बड़ी बात है, ये ऑस्कर अवार्ड लेने के लिए ये सारे काम कर रहे हैं। बेहयाई के अड्डे यहाँ प्रमोट उनको किया जा रहा है, उनको फैलाया जा रहा है। और नाज़रीन, सबसे बड़ी बात यह है कि जो इस फिल्म का मुसन्निफ़ है साइम सादिक, उसने शाहज़ेब खानज़ादा के चैनल में बैठकर इंटरव्यू दिया और उसने कहा कि ये फ़िल्म हमने बनाई है और इस फिल्म को इस तरह हमने बनाया है कि फैमिली इकट्ठी बैठकर देख सकती है। उसने कहा कि इस फिल्म के ऊपर तो कोई इशू ही नहीं है। मैं कहता हूँ शर्म की बात है, डूब मरना चाहिए उनको जो कहते हैं कि इस फिल्म को फैमिली इकट्ठी बैठकर देख सकती हैं। इस हद तक बेहयाई का अड्डे को प्रमोट किया जा रहा है और इस हद तक वो मुसन्निफ़ शाहज़ेब खानज़ादा के इंटरव्यू में वहाँ उसके चैनल में बैठकर उसने ये बात की है। नाज़रीन, और सबसे बड़ी बात, जिसने ये सारा रोल इस फिल्म में अंजाम दिया है वो शख्स खुद हम जिन्स परस्ती की मर्ज़ में मुब्तला है। उसकी शादी हुई, उसके बाद उसके को काम नहीं मिला, उसने जाकर किसी ड्रामे में जाकर काम करना शुरू कर दिया। वहाँ पर कोई तीसरी किस्म का वो बंदा था जिसके साथ उसने शादी कर ली और उसने उसको शादी करने के बाद उसको यूं वायरल किया, उसको फैलाया
کہ اس کے اوپر اس نے اس طرح فلم بنائی کہ فیملیوں کو وہ کیا پیغام دے رہا ہے۔ ہم مسلمان ہیں، ہم دنیا کو کیا پیغام دے رہے ہیں کہ ہم ہی وہ ریلیز ترین قوم ہیں، مسلمان گھٹیا ترین ہم لوگ ہیں۔ یورپ کو ہم روتے ہیں کہ وہ مغرب ممالک جو ہیں وہ اس چیز کو زیادہ بے حیائی کے اڈے کو پروموٹ کرتے ہیں، تو ہم ان کے اوپر باتیں کرتے تھے۔ ہمارے مسلمان تو ان سے بڑھ کر کام کر رہے ہیں، اتنا تو یورپ والوں نے نہیں کیا جتنا ہم کر رہے ہیں۔ پچھلے دنوں میں ایک شخص نے، یورپ کا ایک انگریز تھا، اس نے ٹی وی چینل پر بیٹھ کر جب اس کے سامنے اس کا بیٹا آیا اور وہ ایک عورتوں کا اس نے لباس زیب تن کیا ہوا تھا اور بال بڑے بڑے عورتوں والے اس نے چھوڑے ہوئے تھے، اور جب وہ اس چینل میں آیا اور اس کے باپ نے جب اس کو دیکھا تو وہ اس کی آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ ناظرین، وہ انگریز تھا، غیر مسلم تھا، لیکن جب اس نے اپنے بیٹے کو دیکھا کہ اس کا بیٹا آ رہا ہے اور اس نے عورتوں والا لباس پہنا ہوا ہے تو اس کی آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ اس نے کہا کہ میں اب اکلوتا میرا بیٹا ہے اور اس کام میں وہ چل پڑا ہے۔ ناظرین، وہ یورپ کنٹری کے جتنے مغرب ممالک کے لوگ ہیں وہ اس چیز کو برا سمجھ رہے ہیں غیر مسلم ہو کر، اور ہم مسلمان ہو کر اس کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ صرف علماء کا حق نہیں ہے، یہ آپ کا بھی حق ہے کہ آپ ٹویٹر پر اس کے اوپر احتجاج کریں، آپ سینما گھروں کے سامنے جا کر پرامن احتجاج کریں، آپ بیان ریکارڈ کروائیں، اس کے بعد یہ پیغام دیں ان کو کہ ہم وہ پرامن لوگ ہیں اور ہم وہ مسلمان لوگ کمیونٹی ہیں کہ جو ہم اس بے حیائی کو کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتے۔ ناظرین، اس فلم کے اوپر میں تو حیران ہوں، ٹی وی چینلوں کے اوپر میڈیا کو پیسہ دیا جا رہا ہے، الیکٹرونک میڈیا، پرنٹ میڈیا، سوشل میڈیا، ان کو یہ دیا جا رہا ہے پیسہ کہ اس کے اوپر آپ بات کریں جناب، اس کو لانے کی بات کریں۔ پچھلے دنوں میں ہم نے اس کے اوپر خاصا سعد رضوی صاحب جو تحریک لبیک کے سربراہ ہیں، انہوں نے بھی ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ اگر جوائے لینڈ فلم کو آپ نے ریلیز کرنا ہے تو پھر سب سے پہلے تحریک لبیک پاکستان یہ سب سے پہلے آپ کے مد مقابل آئے گی اور احتجاج بھرپور طریقے سے کرے گی آپ کے خلاف۔ انہوں نے ایک باقاعدہ پریس کانفرنس ریلیز کی، اس کا بھی ان کو کوئی اثر نہیں ہوا۔ علماء کرام گئے بگئے اپنی آوازوں کو بلند کر رہے ہیں، اور میں خاص کر اس ویڈیو کے ذریعے میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جتنے ہماری مسلمان کمیونٹی ہیں، تمام سے میری گزارش ہے کہ آپ اپنے بیان ریکارڈ کروائیں، اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں اور بتائیں کہ ہم حیادار قوم ہیں، بے حیا نہیں ہیں۔ 5% ناظرین، 5% طبقہ ہے پاکستان میں، اس کے ایمان پر یہ فلم بنائی گئی، اور اوپر سے یہ بیٹھ کر کہتے ہیں کہ ہم نے تو یہ ایڈیلز کے لیے بنائی ہیں۔ تو ایڈیلز کے لیے بنائی ہیں تو کل کو آپ یہ بھی کہیں گے زہر کا پیالہ لوگوں کے سامنے رکھ کر کے جناب زہر ہے، کسی کا دل کرتا ہے تو وہ پی لے۔ وہ شہزیب خان زادہ کے انٹرویو میں سیم صادق یہ بات کرتا ہے، کہتا ہے کہ جس کا دل کرے گا وہ دیکھ لے گا، جس کا نہیں دل کرے گا وہ رک جائے گا، نہیں دیکھے گا۔ میں نے کہا پھر اس طرح تو پھر آپ یہ بھی کہیں گے کہ پھانسی جو ہے وہ شرعام وہ تو حرام ہے، مطلب خودکشی، لیکن جس کا جی چاہتا ہے وہ کرے۔ آپ ڈھیل دیں گے لوگوں کو بے حیائی میں۔ ناظرین، ہم تو پہلے ہی ہمارے پاکستان میں اتنے مسائل کھڑے ہوئے ہیں کہ ہم ایک کو سدھارنے کی بات کرتے ہیں، دوسرا جو ہے نا وہ اوپن ہو جاتا ہے، پھر دوسرے کو چھپانے کی بات کرتے ہیں، تیسرا اوپن ہو جاتا ہے۔ ہمارے ملک میں تو پے در پہ پہلے مسائل ہیں، اتنے چیلنجز کا سامنا ہمارے ملک کو ہے پہلے، لیکن اس کے بعد یہ بحر کی جو سازشیں ہیں ان کو لا رہے ہیں اپنے پاکستان میں۔ ناظرین، وفاق حکومت نے پہلے اس کے اوپر پابندی لگانے کی بات کی، اس کے بعد سینسر بورڈ کو بٹھوا کر اس نے کچھ ورڈز اس میں سے سینسر کیے، اس کے بعد اس کو ریلیز کرنے کی اجازت دے دی۔ ابھی تک ناظرین سوشل میڈیا پر اتنا طوفان برپا ہوا ہے ان کے خلاف احتجاج میں، لیکن وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہے، ان کے کانوں پر کوئی جوں تک نہیں رینگ رہی کہ وہ اس فلم کو ریلیز کرنے سے باز آ جائے۔ ناظرین، یہ جوائے لینڈ فلم یہ ہم جنس پرستی کا پیغام دے رہی ہے، اور ہماری نسلوں کو، خاص کر ہمارے جو نوجوان ہیں، جو ہمارے مستقبل کے اثاثہ ہیں، ان کو تباہ کرنے کی کوشش کی جا رہی۔ ناظرین، میں آپ کو یہی درخواست کر رہا ہوں کہ اس فلم کے اوپر پرزور طریقے کے ساتھ احتجاج کیا جائے،
سینما گھروں کے سامنے، ٹویٹر کے اوپر، آپ سوشل میڈیا کے اوپر، پرنٹ میڈیا میں، الیکٹرونک میڈیا میں، اب جہاں تک اس کے خلاف آواز ہو چکتی ہے، میں کہتا ہوں جتنی اس کے خلاف جو ہے نا آواز اٹھائی جائے وہ کم ہے، اس کی جتنی انسلٹ کی جائے وہ کم ہے، جتنی اس کی مذمت کی جائے وہ کم ہے، اس فلم کے اوپر جتنی لعنت ڈالی جائے وہ کم ہے۔ میں کہتا ہوں یہ اسلام کے سراسر خلاف ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم اس لیے تباہ ہوئی کہ وہ ہم جنس پرستی کی مرض میں مبتلا تھی، اور وہ اتنی نہیں تھی، اتنا انہوں نے پروموٹ نہیں کیا جتنا ہم کر رہے ہیں۔ تو لہذا ناظرین، میں یہی دعا کر رہا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں، اللہ پاک ہم تمام کو یہ جو خلیجی سازشیں ہیں، اللہ تعالیٰ ہم تمام کو یہ جو مغربی سازشیں ہیں، اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان سے محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام سے ہمیں حفاظت میں رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان برائیوں سے ہر ایک کو روکنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنی نسلوں کو، اپنی بچوں کو، اپنی فیملیوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، عزیز و اقارب کو، اپنے دوستوں کو اللہ ان تمام چیزوں سے ہمیں ان کو بھی بچانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں یہی درخواست کر رہا ہوں، کسی بھائی نے کوئی سوال کرنا ہو تو کمنٹس باکس میں لازمی سوال کیجیے گا، انشاءاللہ بندہ نچیز ضرور آپ کا جواب دے گا۔ آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ۔